الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين أما بعد، تخصص في الفقہ کے اندر حاضر ہونے والے تمام ساتھیوں کو خوش آمدید کہتا ہوں اور امید ہے کہ تمام ساتھی خیریت سے ہوں گے۔ میرا تعارف حبیب الرحمٰن بن علی محمد جامشہر سے جامعہ فاروقیہ کراچی سے فاضل ہوں اور 7 سال سے الجامعۃ العربیہ المفتوحہ کے اندر استاد ہوں۔ پچھلے سال تخصص فی الفقہ کے اندر بھی اسباق رہے ہیں۔ اس سال میرے ذمہ سرمایہ کتب اور مکتبات کا تعارف رکھا گیا ہے، جس کی ترتیب کچھ اس طرح ہے کہ شروع میں ہم ان کتابوں کا تعارف پڑھیں گے جو فتاوی کی کتابیں ہیں، چاہے وہ عربی کی ہوں، اردو کی ہوں، قدیم اور جدید، اس طرح چند اسباق اس پر ہوں گے، اور پھر چند اسباق معاون کتب پر ہوں گے کہ وہ کتابیں جو فتاوی کے اندر معاون ثابت ہوتی ہیں، تو ان میں چند تفاسیر ہیں، تفاسیر میں عربی تفاسیر بھی ہیں، چند 3 لیکچر اس پر ہو سکتے ہیں، اور اردو تفاسیر ہیں۔ اس طرح معاون کتب کے اندر ذخیر احادیث ہیں، اس میں چند لیکچر ہوں گے، شروعات احادیث یا چند کتابیں اس پر جو کہ احادیث کی جستجو کرنے میں مددگار ثابت ہوں۔ اس طرح چند سافٹ ویئر جن سے آج کے دور میں مدد لی جا سکتی ہے احادیث کو جستجو کرنے میں۔ اس طرح ایک لیکچر ائمہ کے اقوال کی تلاش میں، اس طرح 2 لیکچر مسائل حنفیہ کہاں تلاش کریں، اور 2 لیکچر غریب الفاظ کی تشریح میں۔ اسی طرح احکام شریعہ کی حکمت میں بھی لیکچر ہوں گے۔ آخر میں 1-2 لیکچر اس بات پر ہوں گے کہ موجودہ زمانے میں ویب سائٹ جو فتویٰ جس سے فتویٰ تلاش کیا جا سکتے ہیں، جستجو کی جا سکتی ہے، ان کے تعارف میں ویب سائٹیں ہوں یا سافٹ ویئر ہوں، 1-2 لیکچر ہوں گے۔ تو انشاءاللہ اگلے نشست سے شروع کریں گے۔ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے کما حق کو اس کا ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام ساتھیوں کو سمجھنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔